اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ أَرِنِي كَيْفَ تُحْيِي الْمَوْتَى قَالَ أَوَلَمْ تُؤْمِنْ قَالَ بَلَا وَلَا كِلِّيَ قُمَئِنَّ قَلْبِي

وَاعْلَمْ أَنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ صدق اللہ العظیم گزشتہ زیر درس آیتِ شریفہ میں اللہ جل شانہو کی قدرت کا ایک نمونہ ذکر ہوا کیسے حضرت عزیر علیہ السلام والسلام کو اللہ جل شانہو نے سو سال بعد دوبارہ زندہ کر کے اپنی قدرت سے آگاہ فرمایا اور ان کے ذریعے قیامت تک آنے والی انسانیت کو بتایا کہ کیسے ہم مردوں کو زندہ کرتے ہیں اللہ ولی امن و من الظلمات ظلمات النور اللہ حمی و مددگار ہیں ایمان والوں کے انہیں اندھیروں سے نکال کر روشنی تک لاتے ہیں گمراہی سے نکال کر ہدایت تک اندھیروں سے نکال کر روشنی تک اللہ جل شانہ ایمان والوں کی کیسے رہنمائی کرتے ہیں اس حوالہ سے آج تلاوت کی گئی آیت شریفہ میں تیسری مثال ذکر ہے معاملہ یہ ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ جل شان سے سوال کیا رب ارینی کیف کیوتا رب ارینی کیف فتح علم اے میرے رب مجھے دکھا دیں کیسے آپ مردہ کو زندہ فرماتے ہیں کیسے آپ مردہ کو زندہ فرماتے ہیں مردہ, مردہ کو زندہ, کو زندہ کرنے, کرنے کی کیفیت کیا, کیا, کیا ہوگی کی کی یہ مجھے دکھا دیں ظاہر ہے اللہ کی قدرت پر حضرت ابراہیم اللہ کے خلیل تھے جلیل القدر انبیاء کرام میں سے تھے اللہ کے برگزیدہ تھے یقین تھا اور اعلیٰ درجے کا تھا لیکن کیفیت کے متعلق پوچھ رہے ہیں ہر کوئی اپنی حالت میں مرتا ہے کوئی سمندر میں ڈوبا اور مرا کوئی آگ میں جلا اور مرا کوئی کسی حادثہ کا شکار ہوا اور مرا نہیں عام حالت کے اندر بھی مرا تو قبر میں ڈال دیا گیا اور پھر اسے کیسے زندگی دی جائے گی کیسے زندگی دی جائے گی اس بابت سوال کیا اللہ جل, جل, شان جل شان نے حضرت ابراہیم کے سوال, سوال کے جواب, جواب میں جواب جوابی سوال, سوال فرمایا قال اولم تؤمن, او تؤمن؟ او اللہ نے ارشاد, ارشاد فرمایا, فرمایا کیا آپ کو یقین نہیں کیا آپ ایمان نہیں رکھتے سیدنا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے عرض کی بلا کیوں نہیں میرے اللہ کیوں نہیں میرے پیارے اللہ آپ بڑی قدرتوں کے مالک آپ کے لیے نہ پہلے کسی کو ابتدا میں پیدا کرنا مشکل نہ اسے موت دینی مشکل اور نہ موت کے بعد دوبارہ زندہ کرنا مشکل قلبی لیکن میں اپنے دل کا اطمینان چاہتا ہوں یقین چاہتا ہوں یقین ایسی دولت ہے کہ یہ بڑھتی ہی چلی جاتی, چلی جاتی ہے, ہے اس, اس, کی اس کی کوئی حد اور کوئی, کوئی کنارہ نہیں یہی تو, تو محنت ہو رہی ہے دعوت, دعوت و تبلیغ, و تبلیغ کی نسبت سے ایمان, ایمان اور ایمان, ایمان پر یقین ایمان اور یقین کی محنت ایمان لے آئے اب اس ایمان اور ایمانیات پر یقین کو بڑھانا ہے اور مرتے دم تک بڑھانا ہے ایک یقین سننے سے آتا ہے اور ایک یقین دیکھنے سے آتا ہے سیدنا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے عرض کی اللہ موتا یقین میں ترقی چاہتا ہوں جو سننے سے آپ نے مجھے یقین عنایت فرمایا اب دیکھنے والے یقین میں جانا چاہتا ہوں پہلے یقین, پہلے یقین سے ترقی, ترقی کر, کر کے مجھے دوسرے, دوسرے یقین, یقین میں پہنچا دیں, پہنچا دیں. اللہ جل, جل شان شان نے اپنے خلیل علیہ السلام کی خواہش پوری کی, کی چنانچہ حکم, حکم ہوا خز ارب آپ چار پرندوں کو پکڑی چار, چار پرندے کون سے تھے مرغ تھا مور تھا کوا تھا کبوتر تھا جب یہ چاروں پرندے پکڑ لیں انہیں ذبح کریں ان کے گوشت کو آپس میں ملا دیں یہ ملا ہوا گوشت پہاڑی کی ایک طرف تھوڑا رکھیں تھوڑا حصہ دوسری طرف تھوڑا حصہ تیسری طرف تھوڑا حصہ چوتھی طرف چاروں طرف پھیڑی پہاڑیاں مشرق مغرب شمال جنوب ان جانوروں کا ان پرندوں کا ملا ہوا گوشت آپس میں ادھر ادھر پہاڑیوں پر رکھ دے ایسے ہی کیا اللہ جل شانہو نے حکم فرمایا تو چاروں طرف کی پہاڑیوں سے مختلف جانوروں کے پرندوں کے مختلف آزا آپس میں اڑتے ہوئے فضا میں ہی مل گئے ادھر سے مرغ کی ایک ٹانگ اور ادھر سے مرغ کی دوسری ٹانگ اور ادھر سے مرغ کے پر اور ادھر سے گردن یہ ساری مل کر فضا میں ہی دوبارہ سے پرندوں کی شکل اختیار کر گئی اللہ جلا شالح نے اللہ جل شانہو نے حضرت ابراہیم سرات و, و سلام کو اپنی قدرت, قدرت دکھا دی وج اللہ کل جب ہن جز ان سَعْيَا آپ ان, ان, سعیاء سعیاء آ آ ان پرندوں, پرندوں میں سے ہر ایک, ایک کے آزا, ازا, ازا, ازا ادھر ادھر, ادھر, ادھر پہاڑوں, پر پہاڑوں پر رکھیں, پر رکھیں دوڑتے ہوئے دو پھر, انہیں پھر, پھر انہیں پکاریں سم مدعوہن پھر انہیں پکاریں بلائیں دوڑتے, دوڑتے ہوئے آپ کی طرف آئیں گے یا تینک سعیہ ایسے ہی ہوا ایسے ہی ہوا اللہ جل شانہو نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے فرمایا وعلم اے میرے خلیل اے میرے ابراہیم اے میرے پاک, پاک برگزیدہ پیغمبر اے میرے جلیل القدر نبی جان لیجئے یقین, یقین کر لیجئے آپ اور آپ کے ذریعے قیامت تک آنے, آنے والے جو جو, جو, جو یہ معاملہ ان اللہ عزیز حکیم اللہ غالب ہیں عزیز غالب ہیں کوئی چیز بھی ان کے بس سے باہر نہیں ہی جو چاہے کر سکتے ہیں ہر شے ہر شے, شے مغلوب ہے ہر شے عاجز ہے ہر شے اللہ کے حکم کی, کی پابند ہے چلتی چل ایک, ایک ہی ذات کی ہے وہ نام ہے عزیز اللہ عزیز غالب ذات ہیں ایسے کوئی چیز بھی تصور میں نہیں آ سکتی جو اللہ کی قدرت سے باہر ہو البتہ حکیم بھی ہیں کب کیا فیصلہ فرمانا اور کب کس کو کس حالت کس کیفیت سے دوچار کرنا چاہے تو اپنے, اپنے پاک, پیغمبر پاک پیغمبر کو بھوکا, بھوکا سلا دے, دے, دے اور چاہے تو اپنے, اپنے نافرمانوں کو خزانے, خزانے دے دے کارون کے خزانوں کی چابیاں ایک قافلہ اٹھائے پھرے چاہے تو اپنے کسی پیارے کو بیماری دے دے اور کسی نافرمان کو صحت دے دے کسی کو تھوڑا دے دے کسی کو زیادہ دے دے کسی کو اولاد دے دے کسی کو نہ دے کسی کو بیٹے کسی کو بیٹیاں، کسی کو دونوں مطلب اللہ حکمت دلت والے دلت ہیں دلت ہر فیصلے دلت دلت میں کوئی راز ہے اور اپنے راز, راز وہی ہی جانتے ہیں بندے, بندے کا کام ہے اللہ کی ذات پاک پر بھی ایمان, ایمان رکھے اور خدا قدوس کی, کی عالی, عالی صفات پر بھی ایمان, ایمان رکھے کیسی زبردست زبر صفات ہیں غور کیجئے گہرائی سے سمجھیے ایمان میں اضافہ ہوگا یقین میں اضافہ ہوگا تسلی رہے گی تسلی اللہ غالب ہیں سب, سب کچھ کر سکتے, سکتے اللہ حکمتوں والے ہیں جس حال میں بھی مجھے رکھیں یہی میرے لیے بہتر, بہتر ہے میری سمجھ, سمجھ نہیں اللہ اپنے فیصلوں کی حکمت خوب جانتے ہیں اللہ, اللہ سمجھ دیں, دیں عمل کی توفیق بخشیں